بسم الله الرحمن الرحيم. میں یونس جمال مرکز امیر انجمن سربوشان اسلام پاکستان آپ کی توجہ اس طرح موضوع کرانا چاہتا ہوں کہ آج کل سوشل میڈیا پر ایک کلپ وائرل ہو رہا ہے جس کو عالمی روحانی شخصیت حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہ کی ذات سے منسوب کیا جا رہا ہے. وہ یونس ملون اس کا انجمن سربوشان اسلام حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہ کی ذات اقدس اور ان کے گھرانے سے کوئی تعلق نہیں اور اس کو حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہ کی ذات سے نہ جوڑا جائے. ہم حکومت کا وقت سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ اس جیسے ملون گستاخ کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور پاکستانی فوج کو جو بدنام کرنے کی سازش کی جا رہی ہے اس کا قلم کیا جائے.